Yeah.
بادشاہ شاہان عالم رب نا ہمیں بھی خواب نہ ہو تو اسے گزر کے اب ایس کرنے کی نہیں کہ صدقے میں ہمارے حال پر رحم فرما. یا اللہ پاک جس طرح اس اس پاک کا افتتاح مبارک فرما اسی طرح افتتاح مبارک فرما. یا اللہ پاک سب بھائیوں کا سب کی حاضری کو فرما. رافض بلائی و روبائی و کمتی و مرد و غنم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ مبارک. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر ان شانئك هو الابتر صدق الله العظيم. لیکن میں نے قرآن پاک کی تلاوت کی نا, قرآن پاک میں تلاوت کرنا سنت ہے اور سننا فرض ہے. خاموشی کے ساتھ قرآن پاک ورتیل قرآن ترتیلا, قرآن کو صحیح طریقے سے ٹھہر ٹھہر کے پڑھو اور تم لوگ سنو تاکہ تمہارے حال پہ رحم کیا جائے, تاکہ تمہارے حال پہ رحم کیا جائے. اور اللہ کے ولیوں کے ساتھ کتا ہے نا, کتا ہے پلیت جانور ہے نا, کتا پلیت جانور ہے, لیکن اس کا ذکر بھی اللہ نے قرآن میں کیا ہے. کیوں؟ کیوں اللہ کے نیکوں کے پیچھے چل پڑا. جب انہوں نے نیکوں کے پیچھے چل پڑا, جب انہوں نے اسے بھگانے کی کوشش کی, مارا اس کو, ڈرایا, دھمکایا, بھگایا, پجیا نہیں, وہ پجیا نہیں. اس نے اللہ نے عرض کی تھی کہ یا اللہ آج میں نے زبان دینا تو میں عرض کرنا چاہنا, تو اس نے اللہ نے زبان دیتی نا, تو انہیں آخیا کہ حضور نہ میں پھونکاں نہ میں ٹونکاں تو نہ میں شور مچاواں, مت تو چنگیاں دے لڑ لگ کے میں بھی بخشیا جاواں. جب اللہ کے ولیوں کی نسبت ہوئی, پہلے کتا تھا, خالی کتا تھا, جب ولیوں سے نسبت ہوئی تو اللہ پاک نے ذکر قرآن پاک میں کر دیا. قلبہم باسطٌ ذرائعہم بالوسیل, اللہ نے فرمایا ہے کہ وہ اپنے ایسے پاؤں کھلا کے آگے, اپنے ہاتھ ایسے آگے بازو کھلا کے بیٹھا ہوا. کتے کی نسبت اگر ولیوں کے ساتھ ہو جائے اللہ کے پیارے کے ساتھ, تو وہ کتا باسط ہو جاتا ہے, وہ قرآن پاک اس میں ذکر آ جاتا ہے. تو ہم تو پھر یار انسان ہیں, ہم تو پھر انسان ہیں. تو سب سے گزارش ہے کہ باادب طریقے سے, اگر کتا, ایک کتے کو پانی پلانے کے صدقے بدلہ بخشا جا سکتا ہے. حضور ایک بڑا ظالم بادشاہ گزرا, میں نام نہیں لوں گا اس کا, ایک بڑا ظالم بادشاہ گزرا ہے, جدو مر گیا نا حضور, جب مر گیا انہوں کسی نے خواب دے چلا والے نے دیکھا نا, تو جنت میں بڑے مزے کر رہا سا, اس کا محل ہے, اس کی نوکر شاہ رشتے اس کی بڑی خدمت کر رہا ہے. اس نے حضور اللہ والے نے پوچھا کہ تیری تیرے نال یہ معاملہ کیویں ہے, تو تے کدی کوئی چنگا کام کیتا ہی؟ اس حضور ہاتھ بن کے کہنے لگا جناب بے شک. اس نے حضور کھوپڑیاں کا محل تیار کرایا سا, انسانی کھوپڑیاں کا, کہ تم بہت اندازہ لگا سکتے کتنا ایک ظالم ہو سکتا ہے. حضور اس اللہ والے نے پوچھا, آپ نے پوچھا کہ بھائی تیرے معاملہ اللہ پاک نے کی کیا؟ انہیں اللہ نے میرے بخش دیتے. انہیں کس دے صدقے؟ انہیں کہا حضرت خواجہ حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ, آپ حضور سرکار کا حضور ہو رہا سی, میں نے شرف حاصل ہوا, میں ایک بار دستبوسی سرکار دی کر, میں سرکار کی دستبوسی کی تھی, اللہ نے وہ دستبوسی کا صدقہ میرے بخش دیتا ہے. ٹھیک ہے نا, تو زیارت کا بڑا ایک مقام ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا, صحابی کوئی نہیں بن سکتا, صحابی وہ جنہیں حضور کی زیارت کی تھی. عربی چ صحابی کہتے ہیں, اردو چ پنجابی چ مرید کہتے ہیں. کہ گزارش ہے کہ تسی بھی جڑا نا پاک لوگوں, اچھے لوگوں کی نظر ہو, اچھی طرح کردار ادا کرنا ہے. تو نالے دیدار کہتے ہیں پیرے کامل صورت ذلے گا, پیرے کامل ہے کسی عام بندے کا شعر نہیں لکھا, مولانا روم وقت دے, وقت دے مولانا, انہوں کا قول ہے فرمان نے پیرے کامل صورت ذلے لا یعنی دیدے پیر دیدے کبریا, کہ جس نے اپنے پیر کی زیارت کی تھی اس نے اللہ نے حقیقت اللہ اللہ نے کدی اللہ کسی کے گھر نہیں دیکھا آنا, حضرت کدی اللہ کسی کے گھر نہیں دیکھے, جتوں آئے نے ہمیشہ اللہ والے آئے, اللہ والے آتے ہیں, اللہ والے جنہ کے گھر اللہ والے جتنے اللہ تعالی والے کے قدم لگ جاتے ہیں اتنے سارا سال برتا رہتا تھا نظر ہوتا رہتا ہے. دعائیں کہ اللہ پاک سانو سب سمجھ بوجھ عطا فرماوے,
ایک بار مل کے بابا سے بلند درود پاک کا نظرانہ ہے اس طرح پیش کرنا ہے کہ اسی پڑھنے ہیں ساڈے نال پاک کریمہ قسم دے نے بابا سے بلند مل کے پڑھو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ جب تیری شان کریمی پہ نظر جاتی ہے زندگی کتنے مراحل سے گزر جاتی ہے زندگی کتنے مراحل سے گزر جاتی ہے مکھڑا نہ مکھڑے دا دل ویکھ دے اللہ والے جی ویکھ تے دل ویکھ دے مل کے پڑھو صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول ہاں ناز کرتا ہوں قسمت پہ اپنی تیرے دامن سے وابستگی ہے ناز کرتا ہوں قسمت پہ اپنی تیرے دامن سے وابستگی ہے ناز کرتا ہوں قسمت پہ اپنی تیرے دامن سے وابستگی سر جھکا ہے تیرے در پہ میرا سر جھکا ہے تیرے در پہ میرا بندگی اب میری بندگی ہے سر جھکا ہے تیرے در پہ میرا بندگی اب میری بندگی ہے تیرے در پہ جبھی جب جھکا میں ہوں منگتا تیرے در کا ناس
کنا تیری نسبت پہ ہے ناز مجھ کو، تیری نسبت پہ ہے ناز مجھ کو، تیرے دامن میں جب سے میں آیا، تیرے دامن میں جب سے میں آیا، دونوں عالم کی خوشیاں ملی ہیں، میں ہوں منگتا تیرے در کا ناصر، میں ہوں منگتا تیرے در کا ناصر، میں ہوں منگتا تیرے در کا ناصر، تیری نسبت پہ ہے ناز مجھ کو، تیری نسبت پہ ہے ناز مجھ کو، تیرے دامن میں جب سے میں آیا، تیرے دامن میں جب سے میں آیا، دونوں عالم کی خوشیاں ملی ہیں، جب تک پتا نہ تھا تو کوئی پوچھتا نہ تھا، تم نے خرید کر مجھے انمول کر دیا، میں ہوں منگتا تیرے در کا ناصر، میں ہوں منگتا تیرے در کا ناصر، تیری نسبت پہ ہے ناز مجھ کو، تیری نسبت پہ ہے ناز مجھ کو، تیری نسبت میرا سہارا ہے، تو ہی کشتی تو ہی کنارا ہے، سر تو سجدے سے میں اٹھا لیتا، کیا کروں نقش پا تمہارا ہے، میں ہوں منگتا تیرے در کا ناصر، تیری نسبت پہ ہے ناز مجھ کو، تیرے دامن میں جب سے میں آیا، تیرے دامن میں جب سے میں آیا، دونوں عالم کی خوشیاں ملی ہیں، تیرے دامن میں جب سے میں آیا، دونوں عالم کی خوشیاں ملی ہیں، دونوں عالم کی خوشیاں ملی ہیں، ناز کرتا وہ قسمت پہ اپنی، ناز کرتا وہ قسمت پہ اپنی، تیرے دامن سے وابستگی ہے، سر جھکا ہے تیرے در پہ میرا، بندگی اب میری بندگی ہے، منظور کرنا اسی ابتدا جوڑا بار تک
شان سے لائے ہیں میری سرکار کا جوڑا بڑی شان سے لائے ہیں میری سرکار کا جوڑا Oh, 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 oh
ستار جبرائیل دے جس چاکر تیری نوکری کرن لوائے جبرائیل دے جس چاکر تیری نوکری کرن لوائے او جدا صدقہ خدا دی خدائی مند دی Yeah.
شوکت صاحب دلی گیٹ خیر ہے ہٹ یار بندے کو اپنا سمجھاؤ بھائی بندے کو اپنا سمجھاؤ مووی بنانے کا یہی رکھا موڈے بٹھا لے کیمرہ ندیم صاحب ہیلو ذوالفقار ذوالفقار سر بھی بند سن گانا رکھ شبیر شبیر عارف ہے سر پہ کر لے سر پہ رکھنے کے لیے دیا ہے یاسین اللہ دیتے اللہ دیتا اللہ دیتا اللہ دیتا او ماسٹر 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 اللہ دیتا آج تھوڑا
Oh, no.
Oh, tere chehre ki ziyarat.
यार ये बच्चे को चोट लगी हुई है, इसको फिर साइड पे बिठा देंगे, साइड पे बाकी को यार उठा गए बरामदे में उठा दो, उठा के बरामदे में उठा दो, बरामदे में
سردار خواجہ مجاہد الدین چشتی کا کلام جس طرح سلسلہ Oh,
Oh,
Oh!
Oh,
ਚੜਾ ਸੋਨਾ।